औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब अपने घर में सेहत और ईमान की बेहतरीन हालत में होंगे। जी, आज का हमारा लेक्चर है उर्दू का, लेक्चर नंबर है 20। इसमें आज हम एक मकड़ा और मक्खी की रीडिंग करेंगे। ठीक है, आपने पेज नंबर ओपन करना है, अपनी बुक का पेज नंबर हमारे पास है 37। एक मकड़ा और मक्खी, ये पहले मैं बता देती हूँ आपको कि ये नज़म किसने लिखी है। ये हमारे मशहूर जो हैं शायर मशरक़ अल्लामा मोहम्मद इकबाल, ठीक है, उन्होंने ये राइट की है नज़म। इसमें हमने क्या पढ़ना है, एक मकड़ा और मक्खी। मकड़ा जो होता है वो मक्खी की खुशामद करता है। ठीक है, मकड़ा जो होता है उसको भूख लगी होती है और उसको खाने की कोई चीज़ नहीं मिल रही होती, और वो क्या करता है, उसको एक मक्खी नज़र आती है। वो जैसे ही मक्खी को देखता है तो उसके दिल में लालच आता है कि क्यों ना मैं इसी को खा लूँ और अपनी भूख मिटा लूँ। ठीक है, अब वो क्या करता है, ज़ाहिर सी बात है, मक्खी क्या होती है, वो कहीं से पास से गुजर रही होती है। अब वो बैठे बैठे उसको खा तो नहीं सकता, वो क्या करता है, उसको अपनी बातों में लगाता है, क्या करता है, उसकी खुशामद करता है। ठीक है, उसकी खुशामद करता है, मक्खी जो होती है वो उसकी बातों में आ जाती है और फिर वो उसको अपनी खुराक बनाता है और उसको खा लेता है। अब हम इसकी रीडिंग स्टार्ट करते हैं। एक मकड़ा और मक्खी। एक दिन किसी मक्खी से ये कहने लगा मकड़ा, इस राह से होता है गुजर रोज़ तुम्हारा, लेकिन मेरी कुटिया की ना जागी। कुटिया मीन कुटिया, ठीक है, अल्फाज मायने जो हैं उसके साथ आप अपनी बुक पे राइट करते जाएं। कुटिया मीन झोंपड़ी, कुटिया मीन झोंपड़ी। ठीक है, कुटिया होती है झोंपड़ी। ठीक है, कुटिया की ना जागी कभी किस्मत, लेकिन मेरी कुटिया की ना जागी कभी किस्मत, भूले से कभी तुमने यहाँ पाँव ना रखा, गैरों से ना मिले तो कोई बात नहीं है, अपनों से मगर चाहे यूं खिंच के ना रहना, आओ जो मेरे घर में तो इज्जत है ये मेरी, वो सामने सीढ़ी है जो मंजूर। मंजूर का मतलब है मंजूर, तस्लीम या कबूल। मंजूर का मतलब है तस्लीम या कबूल। अगर जो मंजूर हो आना, मक्खी ने सुनी बात जो मकड़े की तो बोली, हजरत किसी नादान, नादान मीन ना समझ, नादान मीन ना समझ, नादान ना समझ को दीजिएगा ये धोखा। जी, अब जो है इस पैरे में एक मकड़ा और मक्खी एक दूसरे से जो बात कर रहे हैं उसको थोड़ा सा आपको डिटेल में बताती चलूं। एक दिन एक मकड़ा किसी मक्खी से कहने लगा कि तुम हर रोज़ इस तरफ से गुजरती हो, लेकिन कभी मेरी कुटिया मीन मैंने आपको बताया है झोंपड़ी या उसका जो घर था वो मेरी कुटिया में नहीं आई या मेरी झोंपड़ी में नहीं आई। फिर वो नेक्स्ट उससे कहता है, गैरों से ना मिलो तो कोई हर्ज नहीं। वो कह रहा है कि अगर तुम गैरों से ना मिलो तो कोई बात नहीं, लेकिन अपनों से यूं दूर दूर रहना अच्छा नहीं, मेरे घर में आओ तो ये मेरे लिए इज्जत की बात है। अब वो क्या कर रहा है, मक्खी को अपनी बातों में लगा रहा है, क्योंकि उसको भूख लगी हुई है, उसने कोई चीज़ खानी है, तो इसलिए वो मक्खी को अपनी बातों में लगा रहा है कि किसी तरह से वो उड़कर आए और उसके घर में आए और वो उसको खा सके। इज्जत की तो मेरे घर में आओ तो ये इज्जत की बात है, अगर आना मंजूर हो। फिर वो उसको दावत देता है अपने घर में आने की कि अगर आना मंजूर हो तो वो सामने सीढ़ी है। वो बता भी रहा है साथ साथ कि कैसे वो तुम आ सकती हो। अगर आना मंजूर हो तो वो सामने सीढ़ी है, इस पर चढ़कर आ जाओ। ठीक है, अब मकड़ा जो था उसने तो मक्खी को कहा कि तुम इस तरह से करो तो मेरे घर में आ सकती हो, लेकिन जो मक्खी थी उसने आगे से जवाब क्या दिया। मक्खी ने मकड़े की बात सुनी तो कहने लगी, हजरत ऐसा धोखा किसी नादान, नादान मीन ना समझ यानी ना समझ को देना, ऐसा धोखा किसी ना समझ को देना। मकड़े ने क्या किया, मक्खी को बहुत उसने कहा कि मेरे घर में आओ, मेरे इस तरह से तुम आ सकती हो, अपनों से ना मिलो, ये अच्छी बात नहीं है। लेकिन मक्खी जो थी वो अक्लमंद थी, उसने मना किया कि मैं तुम्हारे घर में नहीं आऊँगी। नेक्स्ट हम पेज नंबर 38 पर चलते हैं। इस
जाल में मक्खी कभी आने की नहीं है। मक्खी ने अब क्या जवाब दिया? इस जाल में मक्खी कभी आने की नहीं है। जो आपकी सीढ़ी पर चढ़ा फिर नहीं उतरा, मकड़े ने कहा। मक्खी ने क्या कहा? इस जाल में मक्खी कभी नहीं आने की। मक्खी अब उसको मुखातिब है उससे और कह रही है कि मैं कभी भी तुम्हारे जाल में नहीं आऊंगी और कभी भी मैं तुम्हारी सीढ़ी पर या तुम्हारे घर पर नहीं आऊंगी, क्योंकि जो भी तुम्हारे घर में जाता है वो कभी वापस नहीं आता। मकड़े ने कहा, वाह फरेबी। फरेबी मीन दगाबाज। फरेबी मीन दगाबाज, ठीक है। फरेबी किसको कहते हैं? दगाबाज या मकार। फरेबी होता है दगाबाज या मकार। मकड़े ने कहा, वाह फरेबी मुझे समझे, तुम सा कोई नादान। नादान मीन ना समझ। तुम सा कोई नादान जमाने में ना होगा। मंजूर तुम्हारी मुझे खातिर थी, वरना कुछ फायदा अपना तो मेरा इसमें नहीं था। उड़ती हुई आई हो खुदा जाने कहाँ से, इस घर में कई तुमको दिखाने की हैं चीजें, बाहर से नजर आता है छोटी सी ये कुटिया। अब क्या था कि मक्खी जो थी वो समझदार थी। उसने क्या कहा? मक्खी ने कहा कि मैं तुम्हारे जाल में नहीं आऊंगी, क्योंकि जो आपकी सीढ़ी पर चढ़ता है या जो आपके घर की राह लेता है फिर कभी नहीं वापस आता। मकड़े ने कहा, मुझे अगर तुम फरेबी समझती हो, अगर ये बात है, तो हम सा नादान या ना समझ दुनिया में कोई ना होगा। मैं तो तुम्हारी खातिर ये कह रहा हूँ, वरना मुझे इसमें कोई फ़ायदा नहीं है। खुदा जाने कि तुम कहाँ से भटकती हुई या उड़ती हुई आई हो। मेरा तो ये मकसद है कि तुम थकी हारी हो, थोड़ी देर अगर आराम कर लो तो इसमें मेरा तो कोई फ़ायदा नहीं है, तुम्हारा ही फ़ायदा है कि तुम कहीं से उड़ती हुई आई हो तो तुम थक गई होगी, इसलिए मैंने सोचा कि क्यों ना तुम थोड़ी देर आराम कर लो। तो इसमें क्या बुराई है अगर तुम मेरे घर में आकर आराम भी कर लोगी? तो मकड़े ने कहा कि इसमें कोई बुराई नहीं है, और कुछ मैं तुमको अपने घर में भी चीज़ें हैं दिखाने की जो मैं तुम्हें दिखाना चाहता हूँ। यानी कि उसने कहा कि मेरे घर में बेशक एक छोटी सी झोंपड़ी तुम्हें नज़र आ रही है, ये छोटी सी जो कुटिया तुम्हें नज़र आ रही है, इसमें भी कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो तुम देख सकती हो या मैं तुम्हें दिखाना चाहता हूँ। ये ना समझो कि ये बाहर से एक छोटी सी झोंपड़ी है तो ये अंदर से भी ऐसी ही होगी, ठीक है। नेक्स्ट हम चलते हैं। लटके हुए दरवाज़ों पे बारीक हैं पर्दे, दीवारों को आईनों से है सजा, दीवारों को आईनों से है मैंने सजाया, मेहमानों के आराम को खातिर हैं बिछोने। बिछोने कहते हैं बिस्तर, ठीक है। बिछोने होता है बिस्तर, बिछोने मीन बिस्तर जी। अब जो है मकड़ा जो है अभी भी मक्खी की बार बार खुशामद कर रहा है, उसको कह रहा है कि किसी तरह से ये मेरे घर में आ जाए। और फिर वो उसको क्या कहता है? दरवाजे पर बारीक पर्दे लटके हुए हैं, दीवारों को आईनों से सजाया गया है, और मेहमानों के आराम के लिए बिछौने मीन बिस्तर, और मेहमानों के आराम करने के लिए बिस्तर भी मैंने लगाए हुए हैं। हर शख्स को, नेक्स्ट क्या है? हर शख्स को ये सामान मुयस्सर नहीं आता जी। पेज नंबर 39 पर हम चलते हैं। मक्खी ने कहा, खैर ये सब ठीक है। अब जो मक्खी है वो उसके पहले मकड़े ने उससे बात की थी, अब मक्खी जो है उसके जवाब में कह रही है। मक्खी ने कहा, खैर ये सब ठीक है, लेकिन मैं आपके घर आऊं ये उम्मीद ना रखना। इन नरम बिछौनों से खुदा मुझको बचाए, सो जाए कोई इन पर तो फिर उठ नहीं सकता, ठीक है। मक्खी जो है उसने जवाब में मकड़े से कहा, जी हाँ ये सब दुरुस्त बात है जो आपने कही है, मगर ये उम्मीद ना रखना मुझसे कि मैं आपके घर में आऊँगी। खुदा मुझे इन नरम बिस्तर से बचाए। जो कोई इन नरम बिस्तर पर सोता है फिर वो कभी नहीं उठता, बस मरकर ही उठता है। नेक्स्ट जो है, मकड़े ने कहा, दिल में
سنی بات جو اس کی، پھانسوں اسے کس طرح یہ کم بخت ہے دانا، دانا مین عقل مند، دانا مین عقل مند، جس کو سمجھ ہو یا عقل ہو اس کو کہتے ہیں دانا۔ 100 کام خوشامد سے نکلتے ہیں، 100 کام خوشامد سے نکلتے ہیں جہاں میں، دیکھو جسے دنیا میں خوشامد کا ہے بندہ، یہ سوچ کے مکھی نے کہا اس نے بڑی بھی، اللہ نے بخشا ہے بڑا آپ کو رتبہ، ٹھیک ہے۔ اب مکڑا جو تھا اس نے اپنے دل میں سوچا کہ کسی طرح سے بھی میری بات پر نہیں آ رہی، ٹھیک ہے۔ مکڑے نے بار بار تو مکھی کو کہا کہ تم میری بات سنو، میرے گھر میں آؤ، اس طرح سے کرو، میرے گھر میں یہ چیز ہے تمہیں دکھانے کے لیے، نرم بستر ہیں جن پر تم آرام کر سکتی ہو، تم تھکی ہوئی لگ رہی ہو تو تمہیں چاہیے کہ تم آرام کر لو۔ لیکن جو مکھی تھی اس نے کہا کہ مجھ سے یہ امید نہ رکھنا کہ میں کبھی تمہارے گھر پر آؤں گی، کیونکہ مجھے پتہ ہے جو تمہارے گھر میں آتا ہے وہ کبھی واپس نہیں جاتا۔ اب مکڑا جو تھا اس نے اس کی خوشامد جب کر لی، اس نے دیکھا کہ یہ کسی طرح سے میرے جال میں نہیں پھنس رہی، تو اس نے دل میں سوچا کہ یہ ایک عقل مند مکھی ہے، ٹھیک ہے۔ تو اب اس کے دل میں آیا کہ میں اس کو کس طرح سے اپنے جال میں پھانسوں، تو اس نے کہا کہ شاید میں اس کی زیادہ خوشامد کروں تو یہ میرے جال میں پھنس سکتی ہے۔ یہ سوچ کر مکھی سے کہا اس نے، اب جو مکڑا تھا اس نے اس کی اور زیادہ خوشامد کرنی شروع کر دی۔ اس نے کہا دنیا میں سینکڑوں کام جو ہیں وہ خوشامد سے نکلتے ہیں، تو میں بھی کیوں نہ مکھی کی خوشامد کر کے دیکھوں، شاید اگر میں اس کی خوشامد کروں تو یہ میرے جال میں پھنس جائے۔ اس نے اب مکھی کی تعریف شروع کر دی، ٹھیک ہے۔ اس نے مکھی سے کہا بڑی بھی، اللہ نے آپ کو بہت بڑا رتبہ بخشا ہے، جو کوئی آپ کو ایک نظر دیکھ لیتا ہے، ٹھیک ہے، جو کوئی آپ کو ایک نظر دیکھ لیتا ہے۔ جی نیکسٹ پیج پر ہم چلتے ہیں۔ ہوتی ہے اسے آپ کی صورت سے محبت، کیا ہوتی ہے؟ ہوتی ہے اسے آپ کی صورت سے محبت، ہو جس نے کبھی ایک نظر آپ کو دیکھا، ٹھیک ہے۔ اب وہ کیا کہتا ہے، اس کی تعریف کر رہا ہے کہ تمہاری صورت جو ہے وہ اتنی خوبصورت ہے کہ اگر کوئی دیکھ لیتا ہے تو اس کو تم سے محبت ہو جاتی ہے۔ آنکھیں ہیں کہ ہیرے کی چمکتی ہوئی کنیاں، سر آپ کا اللہ نے کلگی، کلگی ہوتا ہے پرندوں کے سر کا تاج، کلگی ہوتا ہے پرندوں کے سر کا تاج۔ وہ اس کی تعریف میں کہہ رہا ہے یا اس کی جو خوشامد کر رہا ہے وہ اس کو کہہ رہا ہے سر آپ کا اللہ نے کلگی سے سجایا، یہ حسن، یہ پوشاک، پوشاک کیا ہوتا ہے؟ لباس، پوشاک مین لباس، یہ حسن، یہ پوشاک، یہ خوبی، یہ صفائی، پھر اس پہ قیامت ہے، یہ اڑتے ہوئے گانا۔ اب کیا تھا کہ مکڑا جو تھا مکھی کی خوشامد کر رہا تھا، اس نے اس کی تعریف شروع کر دی کہ جو تمہارے سر پر کلگی ہے، کلگی میں نے آپ کو بتایا کہ پرندوں کے سر پر جو تاج ہوتا ہے، ٹھیک ہے، تمہارے سر پر جو کلگی ہے خدا نے بہت ہی خوبصورت بنائی ہے، اور تمہارا جو لباس ہے اور اس پر اس کی یہ صفائی بہت ہی حسین ہے، اور اوپر سے جب تم اڑتے ہوئے بن بناتی ہو، یعنی کہ جب وہ بن بناتی ہے اڑتے ہوئے، تو اس نے کہا کہ جب تم اڑتے ہوئے گانا گاتی ہو تو بہت ہی پیاری لگتی ہو کہ تمہارا کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا۔ اس پر مکھی نے کیا کہا؟ مکھی نے سنی جب یہ خوشامد تو پسیجی، بولی کہ نہیں آپ سے مجھ کو کوئی کھٹکا، کھٹکا مین خلش، کھٹکا خلش، ٹھیک ہے۔ مکھی اب کیا تھا کہ مکھی جو تھی اس کی خوشامد میں آ رہی تھی آہستہ آہستہ، جب اس نے تعریف سنی، ظاہر سی بات ہے جب ہم بھی اپنی تعریف سنتے ہیں تو ہمیں بھی لگتا ہے کہ ہم ایسے ہی ہوگا، ٹھیک ہے۔ اب مکھی جو تھی وہ بھی آہستہ آہستہ اس کی خوشامد میں آ رہی تھی۔ اس نے کہا انکار کی عادت نہ سمجھتی ہوں برا میں، انکار کی عادت کو سمجھتی ہوں برا میں۔ اب اس نے کیا کہا کہ اگر میں انکار کرتی ہوں تو یہ اچھا نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ سچ یہ ہے کہ دل توڑنا اچھا نہیں ہوتا، دل توڑنا، دل توڑنا مین نا امید کرنا، دل توڑنا نا امید کرنا، ٹھیک ہے۔ سچ یہ ہے کہ دل توڑنا اچھا نہیں ہوتا۔ اب وہ مکھی جو تھی مکڑے کی خوشامد میں آ چکی تھی، اس نے کیا کہا
کہ مجھے اچھا نہیں لگے گا کہ میں تمہارا دل توڑوں اور میں تمہارے گھر پر نہ آؤں، ٹھیک ہے۔ یہ بات کہی اور اڑی اپنی جگہ سے۔ اب کیا تھا کہ وہ بالکل پوری طرح سے مکڑے کی باتوں میں آ چکی تھی۔ اب اسے لگا کہ یہ میری جو تعریف کر رہا ہے یہ صحیح ہے، یا یہ سچی باتیں کہہ رہا ہے، یہ میرا دوست ہے، میرا دشمن نہیں ہو سکتا، مجھے اس کا دل نہیں توڑنا چاہیے، مجھے اس کے گھر پر چلے جانا چاہیے۔ یہ بات کہی اور اڑی اپنی جگہ سے، ٹھیک ہے۔ اب وہ کیا کیا اس نے؟ اڑی اپنی جگہ سے۔ ٹھہرو جو میرے گھر میں تو ہے اس میں برا کیا، پاس آئی تو مکڑے نے اچھل کر اسے پکڑا، بھوکا تھا کئی روز سے اب ہاتھ جو آئی، آرام سے گھر بیٹھ کے مکھی کو اڑایا۔ اب مکڑے نے کیا کیا؟ جیسے ہی مکھی اس کے گھر کی طرف اڑ کر یا اس کے جال میں پہنچی تو اس نے کیا کیا؟ کئی روز سے بھوکا تھا، وہ یہی چاہتا تھا کہ جیسے ہی مکھی اڑ کر اس کے پاس آئے میں اس کو دبوچ لوں اور اس کو کھا لوں۔ مکھی جیسے ہی اڑی اور اس کے جال پر جا کر بیٹھی، اس نے کیا کیا؟ فوراً سے چھلانگ لگائی، اچھل کر فوراً اس کو پکڑا اور بغیر کوئی بات کیے اس نے اس کو کیا کیا؟ کھا لیا۔ جی تو پھر کیا ہے کہ اس نے گھر میں بیٹھے ہی دیکھیں کہ اس نے صرف کیا کیا؟ ایک خوشامد کی، ٹھیک ہے۔ خوشامد کا مطلب ہوتا ہے کہ ہم کسی کی جھوٹی تعریف کر کے اپنا مقصد جو نکالتے ہیں اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ خوشامد، ٹھیک ہے۔ خوشامد ہوتا ہے کہ جب ہم کسی کی جھوٹی تعریف کر کے اپنا مقصد نکال لیتے ہیں۔ اسی طرح سے جیسے مکڑے نے کیا کہ اپنا اس نے مطلب نکال لیا، اس کو بھوک لگی ہوئی تھی، اس نے مکھی کی بیجا خوشامد کی، تو اب کیا ہوا کہ مکھی کو بھی اس کی سزا مل گئی کہ وہ اس کی باتوں میں آ گئی، اس نے فوراً سے اس کو کھا لیا، ٹھیک ہے جی۔ یہ میں نے آپ کو پہلے ہی بتایا تھا کہ یہ نظم کس نے لکھی ہے؟ علامہ محمد اقبال نے۔ اس نظم میں وہ یہ بات ہمیں سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ انسان اپنے پیٹ کے لیے کیسے کیسے ہتھ کنڈے استعمال کرتا ہے اور کیسے کیسے فریب دیتا ہے، اور جب اس کا فریب نہیں چلتا تو پھر وہ خوشامد کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ اس لیے انسان کو غرض کے بندوں سے ہوشیار رہنا چاہیے، نہ کہ ان کے فریب کی باتوں میں آنا چاہیے، نہ خوشامد سے خوش ہو کر ان کو درست سمجھ لینا چاہیے۔ خوشامد اچھے عقل مند کو بھی بے وقوف بنا دیتی ہے۔ جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ خوشامد کسے کہتے ہیں کہ ہم کسی کی جھوٹی تعریف کر کے اپنا مطلب نکال لیتے ہیں اور وہ جان بوجھ کر دشمن کے ہاتھوں برباد ہو جاتے ہیں۔ دوسری بات جو ہمیں علامہ اقبال بتانا چاہ رہے ہیں وہ یہ ہے کہ انسان کی فطرت خوشامد کو کیسے پسند کرتی ہے، ٹھیک ہے، کہ کیسے اگر کوئی ہماری جھوٹی تعریف بھی بیان کرتا ہے تو ہم اس کی باتوں میں آ جاتے ہیں۔ آدمی جان بوجھ کر بھی خوشامد، کوئی انسان یہ ہوتا ہے کہ اگر ان کو مطلب نکالنا ہوتا ہے تو وہ جان بوجھ کر ہی خوشامد شروع کر دیتے ہیں اور اپنے مطلب میں ضرور کامیاب ہو جاتے ہیں۔ اسی طرح سے ہمیں بھی پیارے بچوں یہ اس نظم سے سبق ملتا ہے کہ کسی کی جھوٹی تعریف سن کر ہمیں خوش ہونے کی بجائے اپنی عقل سے سوچنا چاہیے کہ سامنے والا جو تعریف ہماری بیان کر رہا ہے یا جو تعریف کر رہا ہے کیا وہ صحیح ہے، کیا وہ جھوٹی تو نہیں ہے، وہ سچی ہے، کیونکہ خوشامد کا مطلب ہے کسی کی جھوٹی تعریف بیان کر کے اپنے مقصد کو پورا کر لینا۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم خوشامد کرنے والوں سے دور رہیں اور اپنی عقل اور سمجھ سے کام لیں اور خوشامدوں سے بچ کر رہیں، ورنہ ہمیں کیا ہوگا؟ نقصان اٹھانا پڑے گا، جیسا کہ مکھی کو نقصان ہوا تھا۔ جی تو اب امید ہے کہ آپ لوگوں کو سمجھ آئی ہوگی کہ ہمیں بھی خوشامدوں سے بچ کر رہنا چاہیے، اور اگر ہماری کوئی بلا وجہ تعریف کرتا ہے تو اس کے لیے ہمیں خوش نہیں ہو جانا چاہیے، بلکہ ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ اس پر اپنی عقل سے کام لینا چاہیے اور اس بات کو اچھے سے سمجھنا چاہیے کہ یہ ہماری کہیں خوشامد تو نہیں کر رہا۔ اگر آپ کو کہیں لگتا ہے کہ یہ ہماری خوشامد ہے یا ہماری خوشامد ہو رہی ہے تو آپ کو اس سے بچنا چاہیے، ٹھیک ہے۔ امید ہے آج کے لیکچر میں آپ لوگوں کو سمجھ آئی ہوگی کہ ہمیں کس طرح سے بچنا چاہیے اور کس طرح سے ہمیں دوسروں سے بچ کر رہنے کی ضرورت ہے، کیونکہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ جیسے ہی مکھی بے شک پہلے اس نے کیا کیا تھا؟ پہلے اس نے عقل مندی کا مظاہرہ کیا تھا، ٹھیک ہے، وہ مکڑے کی باتوں میں نہیں آئی تھی، لیکن بعد میں کیا ہوا کہ وہ اپنی تعریف سن کر
اس کے بھی دل میں ظاہری سی بات ہے لالچ آ گیا کہ شاید میں اتنی پیاری ہوں کہ کوئی بھی میری آواز سنے گا یا کوئی مجھے دیکھے گا تو وہ میرا دیوانہ ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ تو اس نے کیا کیا، آہستہ آہستہ پہلے تو عقل مندی کا مظاہرہ کیا، پھر لاسٹ پر آ کر وہ اس کی باتوں میں آ گئی جیسے ہی اس نے اس کی خوشامد کی، تو پھر اس کا نتیجہ کیا ہوا یہ آپ سب کو پتہ ہے کہ جیسے ہی وہ اڑ کر اس کے گھر پر پہنچی تو وہ بھوکا تھا کئی دنوں سے، اس نے کیا کیا، فوراً سے اس کو کھا لیا۔ اسی طرح سے ہم اگر کسی کی خوشامد میں آئیں گے تو نقصان ہمارا ہی ہوگا۔ امید ہے آج کے لیکچر کی آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی اور آپ نے اپنی بک کو فل کر لیا ہوگا۔ اسی طرح سے آپ کی بک ایکسرسائز ہے، امید ہے آپ نے اس کو بھی فل کر لیں گے ساتھ ہی۔ اوکے، فی امان اللہ، اللہ حافظ۔